صفحہ نمبر 230 سورہ الرعد سورہ نمبر 13 آیت نمبر 36۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والذین آتیناہم الکتاب، اور وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب دی، یفرحون، وہ خوش ہوتے ہیں، بما، اس پر، انزل الیک، کا جو آپ کی طرف نازل کیا گیا، ومن الاحزاب، اور گروہ اور کچھ گروہ، من ینکرو، جو انکار کرتے ہیں، بعضہ، اس کے بعد کا، یعنی اس کے بعد احکام کا وہ انکار کرتے نہیں مانتے۔ قل انما امرت، کہہ دیجئے بے شک میں حکم دیا گیا ہوں، ان اعبد اللہ، یہ کہ میں اللہ کی عبادت کروں، ولا اشرک بہ، اور نہ اس کے ساتھ شریک ٹھہراؤں، الیہ ادعو، اسی کی طرف میں بلاتا ہوں، وَإِلَيْهِ مَآب، اور اسی کی طرف میرا لوٹنا ہے، وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ، اور اسی طرح ہم نے اس کو نازل کیا، حُكْمًا عَرَبِيًّا، عربی فرمان، عربی حکم۔ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ، اور اگر آپ نے پیروی کی، أَهْوَاءَهُمْ، ان کی خواہشات کی، بعد اس کے، بعد ما جاءك من العلم، بعد اس کے کہ آگے آپ کے پاس علم، تو ما لك، تو نہیں ہوگا آپ کے لیے، من اللہ، اللہ سے، من ولی، کوئی حمایتی، ولا واق، اور نہ ہی کوئی بچانے والا۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس آیت میں فرماتے ہیں کہ جنہیں ہم نے کتاب دی وہ خوش ہوتے ہیں اس پر جو آپ کی طرف نازل کیا گیا، یعنی کچھ لوگ ایسے ہیں کہ قرآن مجید کے نزول پر ان کو خوشی ہوتی ہے، بما انزل الیک، جیسے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں فرمایا نا کہ بے شک وہ لوگ وہ خوش ہوتے ہیں جو آپ کی طرف، جو ان کی طرف پہلے نازل کیا گیا اس پر بھی، اور جو آپ کی طرف، وما انزل الیہم، جو وما انزل الیہم، اور جو ان کی طرف نازل کیا گیا تھا اور جو آپ کی طرف نازل کیا گیا، خاشعین للہ، اللہ سے ڈرتے ہوئے۔ تو اہل کتاب میں سے کچھ لوگ جب وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارتیں اپنی کتابوں کے اندر بھی پاتے ہیں، اور پھر اللہ نے قرآن بھی نازل کیا، ان کے اوپر حق واضح ہوا، تو انہیں اس بات پر خوشی ہوتی ہے۔ ومن الاحزاب من ينکر بعضا، اور ان میں سے کچھ گروہ ایسے ہیں جو قرآن کے بعد احکامات کا انکار کرتے ہیں، کچھ کو مان لیتے ہیں، کچھ کا انکار کرتے ہیں۔ مثلا ان کو کچھ، جیسے یہود ہیں، بہت ساری باتیں جو اللہ نے نازل کی تھیں تورات میں، ان کے اندر، ان کے احبار و رہبان کے اندر تغیر تبدل کیا، اس کو تحریف کر دی اس کے اندر، تو اب جب اس کے بارے میں کچھ چیز نازل ہوتی ہے تو وہ اس کا انکار کر دیتے ہیں، اسے ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ کچھ گروہ اس کی بعد چیزوں کا انکار کر دیتے ہیں، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو جنہیں کتاب دی وہ آپ کی طرف جو نازل کیا گیا ہے قرآن مجید، اس پر خوش ہوتے ہیں۔ تو قل، آپ کہہ دیجئے، انما امرت ان اعبد اللہ، کہ مجھے حکم دیا گیا میں صرف اللہ کی عبادت کروں، اور کیسی عبادت، ولا اشرک بہ، اور اس کے ساتھ میں شریک نہ ٹھہراؤں، کچھ بھی شریک نہ ٹھہراؤں۔ اب نصارہ ہیں، انہوں نے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر ایمان تو لائے، لیکن ان کو اللہ بنا دیا۔ قالت النصارى المسیح ابن اللہ، مسیح اللہ کے بیٹے ہیں۔ اب یہ ایمان کفر کے اندر تبدیل ہو گیا۔ یہودیوں نے عزیر کو اللہ کا بیٹا قرار دے دیا، اپنی طرف سے تو وہ بھی اللہ کی نازل کردہ کتاب کو مانتے تھے۔ تو اللہ نے فرمایا کہ ایمان لانا ہے تو کیسا ہونا چاہیے؟ قل انما امرت ان اعبد اللہ ولا اشرک بہ شیئا، ولا اشرک بہ، کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں صرف اللہ کی عبادت کروں اور اس میں کچھ بھی شریک نہ کروں، ولا اشرک بہ، ولا اشرک بہ، میں اس کے ساتھ شریک نہ ٹھہراؤں۔ تو شریک اللہ کے ساتھ انبیاء کو، اولیاء کو، صلحاء کو، دیگر جو ہستیاں ہیں ان کو، یا جو دیوی دیوتائے ہیں یا بت وغیرہ، کچھ بھی، کسی قسم کی عبادت، اللہ کی عبادت میں کسی کی شرک کی اجازت نہیں، کسی کو شریک ٹھہرانے کی اجازت نہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انبیاء کی دعوت کا منبع اور اپنی دعوت کا بنیادی نقطہ وہ بیان فرما دیا، قل انما امرت ان اعبد اللہ ولا اشرک بہ، مجھے حکم دیا گیا ہے صرف اللہ کی عبادت کروں اور شریک نہ ٹھہراؤں، الیہ ادعو، اسی کی طرف میں بلاتا ہوں۔ انبیاء کی دعوت یہ نہیں ہوتی کہ فلاں ہستی کو جو ہے وہ سجدے کرو، فلاں کو، فلاں کو، فلاں کو، الیہ ادعو، اسی کی طرف بلاتا ہوں، اللہ کی طرف سے بلاتا ہوں، وَإِلَيْهِ مَآب، اسی کی طرف میرا لوٹنا ہے۔
پھر اللہ فرماتے ہیں وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ حُكْمًا عَرَبِيًّا، اور اسی طرح ہم نے اس قرآن مجید کو محکم عربی کے اندر نازل کیا، اس کے فرمان جو ہیں وہ عربی کے اندر ہیں۔ اب دیکھ لیں دیگر کتنی لغتیں ہیں، کتنی زبانیں ہیں جو کچھ دور کے بعد ان کے اندر تبدیلی آ گئی، اور ان کے بہت سارے الفاظ ایسے ہیں، بہت سارے الفاظ جو متروک ہو گئے، پہلے بولے جاتے تھے، آہستہ آہستہ چینجنگ آتے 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 اس زبان کے بڑے بڑے الفاظ جو ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں، پہلے ترک ہو جاتے، کرتے کرتے ختم ہو جاتے ہیں۔ اب اردو ادب کا ہی آپ دیکھ لیں، آج کے دور میں بہت کم لوگ ہیں جن کو اردو آتی ہے، صحیح اردو کے بہت سارے الفاظ متروک ہو چکے ہیں، اس کی جگہ انگلش نے لے لی، وہ انگلش کے اندر بات چیت زیادہ کرتے ہیں، اور اپنی روزمرہ کی زبان کے اندر وہ زیادہ انگلش کو استعمال کرتے ہیں، تو اردو کے بہت سارے لفظوں کا پتہ ہی نہیں ہوتا ان کو کہ یہ لفظ بھی ہے کہ نہیں۔ تو کچھ عرصے بعد ویسے بھی جو زبان ہے، لغت ہے، وہ چینج ہوتی جا رہی ہے، لیکن جو قرآن کی لغت ہے، لغت عرب، قرآن کی لغت، اسے اللہ نے محفوظ کیا ہوا ہے، فصیح بھی ہے، فصیح اور بلیغ، اس کے اندر فصاحت بھی بہت ہے، بلاغت بھی بہت ہے، ہر لحاظ سے یہ پوری ہے کہ اس طرح کی دوسری کوئی زبان اتنی پوری نہیں فصاحت میں، بلاغت میں۔ لیکن آپ اگر عامی عربی کو دیکھیں گے، اس کے اندر بھی بہت بڑی چینجنگ ہے، اس کے اندر بھی بڑی تبدیلی ہے۔ ایک عرب ایک علاقے کا دوسرے علاقے کے عرب آپس میں گفتگو کریں، ان کو اپنی عربی نہیں آتی، چینجنگ ہے۔ لیکن جو قرآن کی لغت ہے، لغت قرآن جو عربی ہے، اصل خالص فصیح عربی، یہ فصیح عربی، اس کو اللہ نے قرآن کی وجہ سے ایسا محفوظ رکھا ہوا ہے کہ قیامت تک محفوظ رہے گی، اور جنت میں اہل جنت کی زبان بھی یہی ہوگی۔ تو اللہ فرماتے ہیں وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ حُكْمًا عَرَبِيًّا، اور اسی طرح ہم نے اس کے حکم، اس کے فرمان جو ہے وہ عربی ہم نے نازل کی ہے۔ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ، اور اگر آپ ان کی خواہشات کی پیروی کریں، یعنی لوگوں کی بات کے پیچھے چل پڑیں، اس علم کے آ جانے کے بعد جو اللہ کی طرف سے قرآن کی صورت میں یا وحی کی صورت میں آپ کے اوپر نازل ہوا ہے، اس کے نزول کے بعد، علم کے آ جانے کے بعد آپ ان کی باتوں کی پیروی کر لیں گے، تو آپ کو اللہ کے مقابلے میں کوئی حمایتی بھی نہیں ملے گا، کوئی بچانے والا بھی نہیں۔ یہ ایک تنبیہ ہے اللہ کی طرف سے، خطاب اگرچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے، لیکن سب کے لیے تنبیہ ہے۔ کوئی بھی لوگ اللہ کی کتاب آ جانے کے بعد، علم آ جانے کے بعد، وحی کی تعلیم آ جانے کے بعد اگر وہ لوگوں کے پیچھے چلتے ہیں، ان کی خواہشات کا لحاظ رکھتے ہیں کہ لوگوں کی خواہشات کیا ہیں، اس کے مطابق اپنے عقائد نظریات بنا لیتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو اللہ سے بچانے والا کوئی نہیں ہوگا، نہ ان کا کوئی حمایتی ہوگا۔ سبحانک اللہم و بحمدک۔